يا مصطفى اصل شهر محترم اس مقام کا لکھنے کے میرے محبوب تیر جہاداما اس قدر میں مجھے لگیا کہ کتے میں تیر جہاداما مجھے لگیا یہ گیا بہن دیو اس مقام کا لکھنے جدر نظرا جمال ہے قتل کر لے او تیری آنکھ مستانی آفات لگے Oh
دوستانی فرمائش کے مطابق شیر پیش کرتا ہوں خاص الخاص راجا سلطان تیرا جا بتان جو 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 شیر میرے استاد گرامی ویران صاحب نا اکیا میرے دوست زمانے میں حالات کچھ ایسے تبدیل ہوئے گئے کہ بار بار تیرے در پہ آمنے آن میں نو بڑا شرم جا آنا اکیا شریک تنہ بازی کرنے جس وقت تیرے در کو بازی کی جا آنا Thank you.
Yeah.